بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت اچھی خبر یہ ہے کہ دبئی میں جو ایک ڈرائیور تھا بس ڈرائیور تھا اور ادھر بس کے اندر ایک کسٹمر ایک بندہ بیٹھا بس کے اندر ہی تو اس کے بعد جو ہے وہ جب وہاں سے گیا تو بس ڈرائیور نے دیکھا کہ وہ بیگ بھول گیا ہے تو جب بیگ کو کھولا اس میں 2.5 لاکھ درہم موجود تھا اس جو بس کا جو ڈرائیور تھا اس نے وہ 2.5 لاکھ درہم جو ہے اپنے سپروائزر کو دے دیا سپروائزر نے اس شخص کا کانٹیکٹ کیا اس بندے کو بلایا جس کا 2.5 لاکھ درہم تھا اس کو بلا کے اس کے حوالے 2.5 لاکھ درہم کر دیے گئے تو بہرحال بہت زبردست خبر ہے پاکستانی تھا اس نے اپنی ایمانداری کا ثبوت دیا اور ایک پاکستان کا بھی نام روشن ہوا کہ بڑے بڑے اچھے ماشاء اللہ پاکستانی بڑے بڑے زبردست کام کرتے ہیں تو اس سے پاکستان کا بھی ظاہری بات ہے پوری دنیا میں نام روشن ہوا اپنا خیال رکھیں اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں